अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद इसरार, न्यूट्रिशनिस्ट एंड डाइटिशियन, और मैं 2006 से इस्लामाबाद में न्यूट्रिशनल कंसल्टेंसी देता हूं वेट लॉस, वेट गेन, डायबिटीज़ और कोलेस्ट्रॉल के लिए। आज मैं बात करूंगा नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के हवाले से, ऐसी बीमारियां जिनका ताल्लुक प्योरली न्यूट्रिशन से होता है। ये वो बीमारियां हैं जो आप बग़ैर किसी दवाई खाए इनसे बच सकते हैं, या अगर आपको खुदा न ख़वास्ता ये बीमारी लाहक हो गई है तो आप इन बीमारियों से न्यूट्रिशन के मदद से बच सकते हैं या इनका इलाज कर सकते हैं। सबसे पहले वीडियो में आगे जाने से पहले मैं ये अर्ज़ करूँगा कि फ़ेसबुक पे मेरी जो वीडियो मैं अपलोड करता हूँ वो ज़्यादातर सिर्फ 60 सेकंड्स के लिए अपलोड होती है, बाकी वीडियो ट्रिम कर ली जाती है। तो आपसे गुज़ारिश है कि अगर आप इस वीडियो को फ़ेसबुक पे देख रहे हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने यूट्यूब चैनल का लिंक दिया होगा, आप वहाँ जाके उसके ऊपर क्लिक करके ये पूरी वीडियो देख सकते हैं। नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ेज़ ऐसी बीमारियाँ होती हैं जो एक इंसान से दूसरे इंसान को नहीं लगती, टच करने से या पास बैठने से, उनको नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ेज़ कहते हैं। जिनमें कोलेस्ट्रॉल का हाई होना शामिल है, जिनमें ब्लड प्रेशर का होना शामिल है, जिसमें शुगर का हाई होना शामिल है, मैदे की बीमारियों का होना शामिल है, यूरिक एसिड का हाई होना शामिल है, जिसमें हाई ब्लड प्रेशर शामिल है। ये तमाम बीमारियां नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ेज़ के ज़मरे में आती हैं, और ये बीमारियां ऐसी हैं जो ज़्यादातर आपकी न्यूट्रिशन के इम्बैलेंस होने के बायस होती हैं। यानी कि अगर आपकी खाने-पीने की आदत ख़राब है, गलत है, आप कोई ऐसी चीज़ खा रहे हैं अपनी रूटीन में जो आपको नहीं खानी चाहिए, तो उससे आपका शुगर हाई हो सकता है, ब्लड प्रेशर हो सकता है, यूरिक एसिड हाई हो सकता है, या कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो सकता है। इन बीमारियों से बचने के लिए बेहतरीन तरीका ये है कि आप एक ख़ास डेली रूटीन को फ़ॉलो करें, जिसमें फ़िज़िकल एक्टिविटी को बढ़ाएँ, जिसमें आप कुछ ऐसी खाने की चीज़ें हैं जिनको ज़्यादा खाएँ, कुछ ऐसी खाने की चीज़ें हैं जिनको बिल्कुल ना खाएँ। तो वो मैं अभी आपको बताऊँगा डिटेल से, तफ़सील से। हर बीमारी के हवाले से मुख्तलिफ़ खाने की चीज़ें होती हैं, लेकिन न्यूट्रिशनिस्ट बेहतर जानता है कि कौन-सी बीमारी को किस तरीके से करेक्ट करना है, कौन से ऐसे फूड्स हैं जिनको आप खाएँ तो आपको वो बीमारी लाहक नहीं हो सकती। तो ये सिर्फ़ एक अवेयरनेस सी मैं बात किया करता हूँ अपने इस पेज से लाइव आके, या अपने इस पेज के ऊपर एक छोटी-सी वीडियो रिकॉर्ड करके आप सबके साथ इंटरैक्ट करता हूँ। इससे पहले जो मैंने वीडियो रिकॉर्ड की थी वो थी लूज़र्स के बारे में, कि न्यूट्रिशन में लूज़र्स कौन होते हैं। आप अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी तो आप इस वीडियो में इस पेज पे नीचे जाके उस वीडियो को भी देख सकते हैं। नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ेज़ ऐसी बीमारियां हैं जो एक इंसान से दूसरे इंसान को नहीं लगती, जिसमें सबसे ज़्यादा रेशो डायबिटीज़ का है, यानी शुगर का हाई होना। शुगर ज़्यादातर लोगों का इसलिए हाई होता है कि उनकी रोज़ाना की रूटीन में फ़िज़िकल एक्टिविटी शामिल नहीं होती। यानी कि वो सेडेंटरी लाइफ़स्टाइल गुज़ारते हैं, ज़्यादातर बैठे रहते हैं, घर तक महदूद रहते हैं, या घर से दफ्तर तक चले जाते हैं और ज़्यादातर अपने डेस्क पे मौजूद रहते हैं, और उनका लैपटॉप या कंप्यूटर से या फाइल वर्क से रिलेटेड काम होता है। ऐसे केस में जब आप सुबह से शाम तक बैठे रहते हैं और फिज़िकल एक्टिविटी नहीं होती, इवन कि वीकेंड्स पे भी हम लोगों की मौसम के बायस ज़्यादातर एक्टिविटी लिमिटेड रहती है, तो उसकी वजह से जो आप खाते हैं वो ठीक तरह से आपके जिस्म का हिस्सा नहीं बनता, आप उसे पूरी तरह यूटिलाइज़ नहीं कर पाते, और उसकी वजह से आपका जो शुगर लेवल है वो बढ़ने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। कुछ ऐसे खाने हैं जिनके ज़्यादा खाने से भी हमारे ब्लड में शुगर ज़्यादा हो जाती है। उन खानों को भी करेक्ट करना पड़ता है, और न्यूट्रिशनिस्ट जानता है कि कौन से खाने आपने ज़्यादा खाने हैं, कौन से खाने आपने अवॉइड करने हैं। इसलिए आपको, अगर आपका रूटीन ऐसा है कि आप ज़्यादातर बैठे रहते हैं, आपकी रूटीन ऐसी है कि आप ज़्यादातर फिज़िकल एक्टिविटी नहीं करते, आपको टाइम नहीं मिलता, या आपको खाने में ऐसे कोई मसाइल हैं, तो आपको चाहिए कि सबसे पहले आप अपना उस रूटीन को ठीक करें, अपनी रूटीन में थोड़ी फिज़िकल एक्टिविटी को ऐड करें। दूसरा ये कि किसी न्यूट्रिशनिस्ट की मदद ले लें। ज़्यादातर लोगों का शुगर बीमारी होती नहीं है, लेकिन वो दवाइयाँ लेना शुरू कर देते हैं किसी के मशवरे से या बगैर किसी के मशवरे के।
اس کی وجہ سے وہ ساری عمر کے لیے دوائیوں پہ لگ جاتے ہیں۔ کافی سارے ایسے کیسز ہیں جس میں اگر کسی کا شوگر لیول ہائی ہو، ڈائبٹیز ہو چکا ہو، تو وہ واپس ہو سکتا ہے اور وہ اپنا شوگر واپس ٹھیک کر سکتے ہیں، لیکن اگر وہ کسی صحیح ایکسپرٹ کے پاس جائیں اور اس کے مشورے پہ عمل کریں۔ اس لیے اگر آپ کا وزن زیادہ ہے تو آپ یہ جان لیں کہ آج نہیں تو آنے والے دنوں میں آپ کا شوگر زیادہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے آپ کوشش کریں کہ سب سے پہلے تو یہ جو بیس لائن چیز ہے جس کو آپ کو کریکٹ کرنا ہے وہ ہے آپ کا وزن کم کرنا۔ جب آپ اپنا وزن کم کر لیں گے تو آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ شوگر کی بیماری سے ایک قدم دور چلے گئے ہیں اور آپ کو شوگر کی بیماری ہونے کے خطرات کم ہو گئے ہیں۔ اور اگر آپ کا وزن زیادہ ہے اور آپ کا شوگر لیول 110 سے زیادہ ہے فاسٹنگ میں، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کو نیا شوگر ڈائگنوز ہوا ہے، ڈائبٹیز ڈائگنوز ہوا ہے اور آپ پری ڈائبٹک ہیں۔ اس کو بھی آپ کنٹرول کر سکتے ہیں اگر آپ نیوٹریشنسٹ کے مشورے سے اپنی روزانہ کی روٹین گزاریں اور اپنا وزن کم کریں، فزیکل ایکٹیویٹی کریں۔ کچھ جنک فوڈز ہیں جن کو آپ نہ کھائیں، جس میں میٹھا شامل ہے، سویٹ ڈشز شامل ہیں، سویٹس شامل ہیں، کولڈ ڈرنکس شامل ہیں، ڈبے والے جوس شامل ہیں، چینی شامل ہے، شوگر، گڑ، شہد، اس طرح کی تمام چیزیں جو میٹھی ہیں اگر وہ آپ اپنی روٹین سے نکالیں تو آپ اپنا وزن آسانی سے کم کر سکتے ہیں اور شوگر کے خطرات سے دور ہو سکتے ہیں۔ تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہمارے لوگ وزن بڑھنے کا علاج نہیں کرتے لیکن شوگر کا علاج کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر تو آپ کا وزن زیادہ ہے اور آپ نے ابھی تک بے احتیاطی کی ہے تو یہ جان لیں کہ آپ کے لیے سب سے پہلا قدم ہے وزن کم کرنا۔ The same is the case with high blood pressure۔ اگر آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہے، آپ کو سانس چڑھ جاتی ہے سیڑھیاں چڑھنے سے، تو آپ یہ جان لیں کہ آپ کو زندگی کے اگلے سٹیجز میں دل کی بیماری ہونے کا بہت شدید خطرہ لاحق ہے۔ تو اس لیے آپ کوشش کریں کہ اگر آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہے تو کوشش کریں کہ آپ اپنا وزن پہلے کم کریں، وزن کو مینٹین کریں، نیوٹریشنسٹ کے مشورے سے خوراک کو ایڈجسٹ کریں، فزیکل ایکٹیویٹی کو بڑھائیں تاکہ آپ کا وزن کم ہو، آپ کے دل کے اوپر کم سے کم بوجھ ہو اور آپ کا بلڈ پریشر نارمل لیول میں آ جائے۔ بالکل اسی طرح کولیسٹرول کا بھی ہے۔ کولیسٹرول کا زیادہ ہونا بذات خود ایک بیماری نہیں ہے اور زیادہ تر لوگوں میں کولیسٹرول کا زیادہ ہونے کی وجہ ان کا وزن زیادہ ہونا ہوتا ہے۔ تو ان تمام بیماریوں میں جو نان کمیونیکیبل ڈیزیزز ہیں جن کا میں نے ابھی آپ کو بتایا، اس میں سب سے پہلا قدم آپ نے یہ لینا ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے نیوٹریشنسٹ سے مشورہ کرنا ہوتا ہے جو آپ کو بغیر کسی دوائی کے، بغیر کسی دوسرے انٹرونشن کے سب سے پہلے آپ کی روٹین کو ٹھیک کرتا ہے اور آپ کے وزن کو نارمل کرتا ہے اور وہ وجوہات دور کرتا ہے جس وجہ سے آپ کو یہ نان کمیونیکیبل ڈیزیز یعنی کہ شوگر، کولیسٹرول، ڈائبٹیز یہ مسائل ہو گئے ہوں۔ بالکل اسی طریقے سے یورک ایسڈ کا بڑھنا بھی ہے۔ آج کل یہ یورک ایسڈ ایک ایسی چیز ہے جو جب کافی عرصے تک زیادہ رہے تو آپ کو محسوس نہیں ہوتا، اور اس کے آخری سٹیج پہ آپ کے گھٹنوں میں درد اور آپ کے جوڑوں میں درد ہونا اور ٹانگوں میں، پیروں میں سوجن شروع ہو جاتی ہے۔ تب جب آپ کو پتہ چلتا ہے تو آپ بہت آگے جا چکے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے یہ ان کو زیادہ تر جو ہے سائلنٹ کلر بھی کہا جاتا ہے۔ کیوں سائلنٹ کلر کہا جاتا ہے؟ کیونکہ ان بیماریوں سے آپ کو کوئی درد نہیں ہوتا۔ کسی کا سال ہر سال شوگر زیادہ رہے تو اس کو درد نہیں ہو رہا ہوتا، کسی کا کولیسٹرول زیادہ ہو تو اسے کوئی درد محسوس نہیں ہوتا، اسی طرح بلڈ پریشر بھی ہے۔ تو آپ ان بیماریوں کو خود ہی اپنے اندر ڈھونڈیں، میڈیکل ٹیسٹ کروائیں، نیوٹریشنسٹ کے ساتھ رینڈملی وزٹ کریں، اس کے ساتھ رابطے میں رہیں تاکہ وہ آپ کو مونیٹر کرے، آپ کی صحت کو مونیٹر کرے اور آپ کو بتائے کہ آپ آیا اچھے کی طرف جا رہے ہیں یا آپ کی طبیعت جو ہے وہ دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے۔ اسی لیے ان کو سائلنٹ کلر کہا جاتا ہے کیونکہ آپ کو یہ محسوس نہیں کراتی لیکن اندر اندر سے یہ بیماریاں آپ کے دل کو، آپ کے گردوں کو، آپ کے لیور کو نقصان پہنچا رہی ہوتی ہیں۔ تو بس یہ ایک اویئرنس سی ویڈیو میں نے کریٹ کی تھی، ڈیولپ کی تھی کہ میں آپ سب تک اپنا پیغام پہنچاؤں کہ یہ جو بیماریاں ہیں، زیادہ تر جو ہمارے ملک میں بیماریاں ہیں وہ صرف نیوٹریشن غلط ہونے کی وجہ سے ہیں، روٹین غلط ہونے کی وجہ سے ہیں
اور اگر آپ روٹین ٹھیک کریں، نیوٹریشن ٹھیک کریں تو آپ ان بیماریوں سے بچ سکتے ہیں، اور آنے والی زندگی میں جو آپ کو تکلیفیں اٹھانی ہوں، میٹھا چھوڑنا ہو، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں چھوڑنی ہو، ان سے آپ بچ سکتے ہیں۔ تو ابھی سے ہی، اس لائف سٹیج سے ہی، آج ہی سے آپ تہیہ کر لیں کہ کیسے آپ نے آنے والے دن گزارنے ہیں، کیسے آپ نے کون سی چیزیں کھانی ہیں، کون سی چیزیں اوائڈ کرنی ہیں، اور اس کے مطابق آپ اپنی زندگی گزاریں۔ تو ایک ہیلدی لائف سٹائل، ایک بیلنس لائف سٹائل آپ کو لمبی زندگی اور صحت مند زندگی تک لے کے جا سکتا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ آپ اپنی آراء سے ضرور آگاہ کریں، اس ویڈیو کو اپنے دوستوں رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر کسی کو نیوٹریشن کے حوالے سے، ڈائٹ پلان کے حوالے سے کوئی مدد کی ضرورت ہو تو میں اسلام آباد میں، میرا کلینک ہے بلو ایریا میں، اس ویڈیو میں میرا نمبر آپ کو آ رہا ہوگا، آپ اس پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں اور میرا کلینک بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔